بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیس ٹی وی اردو کے پروگرام رہنمائی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد شفیق خان پسروری، اور میرے ساتھ ہمارے معزز مہمان جو تشریف فرما ہے، میرے دائیں طرف حضرت مولانا محمد یونس بٹ صاحب، میرے سامنے تشریف فرما ہے ہمارے بزرگ، ہمارے نہایت قابل احترام جناب پروفیسر محمد یحییٰ، اور پھر ان کے ساتھ اور ہم سب کے ساتھ تشریف فرما ہے ہمارے نہایت قابل احترام حضرت مولانا ارشاد الحق اصلی. ناظرین کرام، بات چل رہی ہے کسی کو حقیر سمجھتے ہوئے اس کی طرف توجہ نہ دینا، اس کے سلام کا جواب نہ دینا، اس کو ڈانٹ دینا، جھڑک دینا. تو میں سب سے پہلے درخواست کروں گا حضرت مولانا ارشاد اللہ قصری سے کہ وہ اس حوالے سے ہمیں بتائیں کہ بد کلامی کرنا کسی کے ساتھ، اپنے متحد کے ساتھ، اپنے ملنے والے کے ساتھ، یا راہ چلتے ہوئے کسی کے ساتھ بھی، کوئی باہر آیا ہے، کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا، دروازہ کھٹکھٹا کے اس نے صرف اتنا پوچھنا ہے کہ فلاں شخص کہاں ہے، لیکن یہ صاحب باہر نکلے، دیکھا کہ اس کے ملنے والے نہیں، تو بد کلامی شروع کر دی. بہر جتنے بھی معاملات ہیں اس حوالے سے زندگی کے، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو ہم نظر انداز کرتے چلے جاتے ہیں. میں درخواست کروں گا مولانا سے تو کچھ ارشاد فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رانا صاحب، جب اسلام نے اپنے ماننے والوں کو باہم اخوت، مودت اور پیار کا حکم دیا ہے جی، اور یہ فرمایا ہے کہ المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال بھی بیان فرمائی کہ مسلمان ایک جسم کی طرح ہے، جس طرح ایک جسم کا ایک عضو وہ بے قرار ہو جائے، بیمار ہو جائے، اس کو تکلیف پہنچے تو سارے جسم کو اس کا احساس ہوتا ہے. کان کو تکلیف ہو، حتیٰ کہ یہ ناخن ہے، یہاں کوئی تکلیف ہو جائے تو سارا جسم بے قرار اور بے چین ہو جاتا ہے. اسلام کی تعلیم تو یہ ہے کہ یہ سارے مسلمان جسد واحد کی طرح ہیں، ان کو آپس میں پیار ملنا چاہیے، اور جسد واحد کی ہم حفاظت کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اس کو تکلیف سے بچاتے ہیں، اس کو تکلیف سے بچاتے ہیں، اس کو بیماری سے بچاتے ہیں، اور اس کو خوبصورتی دینے کی کوشش کرتے ہیں، یہ سارے اپنے جسم کے لیے کو سنوار. اسی طرح تمام مسلمانوں کو باہم سنوارنے، مسلمانوں کو باہم پیار دینے، مسلمانوں کو باہم آپس میں مودت اور محبت دینے، یہ بات ہے اسلام کی. اس کو گالی دینا اور اس کو برا کہنا، یہ تو ایسے ہی ہے جیسے کہ اپنے آپ کو کوئی آدمی گالی دے یا اپنے آپ کو کوئی آدمی برا کہے. جب ایک جسد ہے تو پھر جب دوسرے کو دیا تو اس نے دوسرے کو نہیں دیا، خود اپنے کو دیا. دیکھیے نا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی جہاں بعض مقامات پر یہ بات فرمائی ہے کہ قو انفسکم و اہلیکم، خود آپ بھی بچو اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ. یعنی آپ ہی نہیں بچنا، دوسروں کو بھی بچانے کا موقع، خود بھی ٹھیک ہونا ہے، دوسروں کو بھی ٹھیک کرنا ہے. لیکن ہم جو روش اختیار کیے ہوئے ہیں، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. اسلام تو کسی کو خوف زدہ کرنے کی اجازت نہیں دیتا. آپ دیکھیے، کسی اسلحہ سے، کسی اسلحے والی چیز سے، چھری ہے یا چاقو ہے، وہ دکھا کے ایسے کرتا ہے، یعنی خوف زدہ کرنا، اس کی بھی اسلام کسی کو اجازت نہیں دیتا. حتیٰ کہ کسی کو اقتل کہنا تو قجا، اق یعنی قتل کا نہیں کہتا بلکہ اق کہتا، لفظ پورا استعمال نہیں کرتا، اس اق کہنے کی بھی اجازت نہیں دیتا. اشارے کی اجازت نہیں ہے جی آپ، یعنی وہ حدیث بھی ہے نا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا، اگر کوئی شخص کسی اپنے بھائی کی طرف چھری سے اشارہ کرتا ہے، حدید ہے چھری سے، تو جب اللہ کے فرشتے بھی اس پر لعنت بھیجتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اسلام کی تعلیمات تو یہ ہیں، چاہے جائے کہ ہم گالی گلوچ پر اتر آئیں، جھگڑے پہ اتر آئیں، اور اس سے آگے بڑھ کے جناب اسلحہ نکال لیں اور قتل و غارت پھیلا دیں، دہشت گردی شروع کر دیں، اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اسلام کی تائید اسے قطعی طور پر حاصل نہیں، بلکہ اللہ رب العزت نے تو یہاں تک ارشاد فرمایا ہے کہ یہ لات، منات، عزہ، اللہ کے مقابلے میں جن کی پوجا کی جا رہی ہے،
اللہ کے مقابلے جو بھی ہوں، کے علاوہ بھی جو ہیں، جو بھی ہیں ان کو بھی تم گالی نہ دو. لا تسب الذین یدعون من دون اللہ، ان کو بھی تم گالی نہ دو، یعنی ان کو گالی دینے کی بھی اللہ تعالیٰ نے اجازت نہیں. کیوں؟ فیسب اللہ عدوم بغیر علم، کہ وہ بے وقوف ضد اور انعاد میں آ کے اللہ رب العزت کو گالی دے. سچا الہ ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ کوئی آدمی اپنے والدین کو گالی نہ دے، والدین کو گالی نہ دے، ماں باپ کو گالی نہ دے. صحابہ کرام نے پوچھا کون بدبخت ہو سکتا ہے جو اپنے والدین کو گالی دے؟ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا جب وہ کسی اور کے والدین کو گالی دے گا تو اس کے جواب میں وہ اس کے والدین کو گالی دیں گے. باعث تو یہ بنا اس لیے اس کے عمل و کردار کی وجہ سے اس کے والدین کو گالی پڑی. یعنی اسلام تو یہ تعلیمات دیتا ہے کسی کو گالی دینا حتیٰ کہ معبودان باطلہ کو گالی دینا، اس کی اللہ رب العزت نے اور اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ممانعت فرمائی. حتیٰ کہ آپ نے تو یہ فرمایا کہ لعن المومن کا قتل ہی، کہ مومن کو مسلمان بھائی پر لعنت ڈالنا یہ اس کو قتل کرنے کے مترادف. آپ بتلائیے کہ جس طرح ایک قتل گھناؤنا جرم ہے، گویا اسی طرح ایک مومن پر لعنت بھیجنا یہ بھی خوفناک جرم ہے. اور یہ کیوں ہے؟ اس کی وضاحت کچھ انشاءاللہ ہمارے مولانا بٹ صاحب بیان فرمائیں گے. میں مولانا کی طرف ہی آنا چاہتا ہوں. مولانا ایک تو یہ بات بتائیں کہ لعنت جو ہے نا، جو جس طرح فرمایا کہ وضاحت کریں، دوسرا یہ کہ کیا ایک مرد کو یا ایک عورت کو یا ایک فرد کو کسی دوسرے پر لعنت کرنی چاہیے؟ اسلام ایک ایسا دین ہے جو اپنے ماننے والوں کے دلوں میں دوسروں کے لیے محبت اور احترام کے جذبات پیدا کرتا ہے، اور دل میں جو کچھ ہوتا ہے زبان اس کی عکاسی کرتی ہے. زبان ترجمان ہوتی ہے دل کی. اگر دل میں کسی کی محبت ہے، احترام ہے، تو زبان سے جو الفاظ کلمات نکلیں گے اس سے بھی محبت چھلکیں گی، اس سے بھی ایک پیار کی خوشبو آئے گی. لیکن دل میں اگر نفرت ہے، بغض ہے یا کچھ اور ہے تو زبان میٹھی نہیں ہوگی، زبان میں تلخی آئے گی. زبان سے جو الفاظ نکلیں گے وہ سخت ہوں گے، شدید ہوں گے، تکلیف دہ ہوں گے، اذیت ناک ہوں گے. اس لیے انسان جتنا بھی چھپائے دل میں کیا ہے، لیکن زبان کبھی نہ کبھی اظہار کر دیتی ہے کہ یہ شخص دل میں کیا رکھتا ہے، بغض یا محبت، نفرت یا عقیدت. اس لیے اسلام نے ہمیں بنیادی تعلیم یہ دے دی ہے کہ اپنے دل کو ہمیشہ صاف رکھنا ہے. اگر دل میں کسی مسلمان کے بارے میں کوئی چیز ہے تو محبت ہونی چاہیے، پیار ہو، احترام ہو، عقیدت ہو. اس سے تمہاری جو گفتار ہے نا، تمہاری بات کرنے کا انداز ہے، وہ صحیح ہو جائے گا. اور جب محبت ہوگی تو کبھی زبان پہ کسی بھائی کے لیے گالی نہیں آئے گی، تحقیر کے کلمات نہیں آئیں گے، کبھی دکھ دینے والے کلمات نہیں آئیں گے، کسی پہ لعنت نہیں کرے گا. لعنت ہوتی کیا ہے؟ یہ بد دعا ہے کہ اللہ تجھے اپنی رحمت سے دور کر دے. رحمت اللہ تعالیٰ کی ہے، وہ جس کو چاہے عطا کرے. لیکن کوئی بندہ اپنی مرضی سے کہے کہ تجھ پہ اللہ کی رحمت نہیں ہوگی، کہ گویا آپ دعوت دے رہے اللہ کسب کو، اللہ ناراض ہوتا ہے اس بات سے کہ رحمت میری ہے، میں جسے چاہیں اپنی رحمت میں لے لوں. تم کون ہوتے ہو یہ بات کرنے والے؟ اس لیے اپنی زبان سے جانور کو بھی نہیں، یہ کسی بھی انسان، حیوان تو صرف مخلوق، بلکہ جمادات کو بھی، کسی جگہ کو، مکان کو، پہاڑ کو بھی کہہ دے یہ ملعون ہے، اس پہ لانتے برسیں، یہ بھی غلط. مسلم شریف میں حدیث موجود ہے یہ تفصیل سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں جہاد پر، اونٹوں پر سوار ہیں لوگ دوسری سواریوں پہ، اور ایک شخص نے اپنے اونٹ پر لعنت بھیجی، اس کی مرضی سے نہیں چل رہا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ اگر ملعون ہے تو ہمارے ساتھ جہاد کے مقدس سفر پہ نہیں جائے گا. اللہ اکبر. سامان اتار لو، جس سے اپنا سامان اتار دو اس کو چھوڑ دو، سدا کے اس کو نکال دو. دیکھیے سکھائی ہے بات. پہلی بات تو یہ کہ مسلمان اگر کسی چیز کو بد دعا دے، اور خاص طور پہ جانور کو بھی دے. بعض لوگ گاڑیوں پہ جا رہے ہوتے ہیں نا، کوئی ٹائر پنکچر ہو جائے تو غصہ نکالنا شروع کر دے، ٹھوکرے مارنی شروع کر دیتے ہیں ٹائر پہ یا ڈرائیور پہ، ویسٹرن جو مستری پہ یا کسی اور پہ. مغربی معاشرہ ہے، اس میں تو ہر اس طرح کے موقع پہ ایک ہی لفظ منہ سے نکلتا ہے، ڈیم اٹ. وہ ڈیم اٹ کیا ہے؟ لعنت ہو اس پہ. یہ بد زبانی، جیسے انہوں سب کہہ رہے تھے، اندر اگر اچھائی ہے، خوبی ہے، محبت ہے، شائستگی ہے، تو زبان سے وہی ظاہر ہوگی. جی ناظرین کرام، بات ابھی جاری ہے، یہاں وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا.
انسان کی سیرت، مبارک کاپڑی سے جانیے زندگی کی بصیرت، وقار اور عزت، کامیابی و نصرت، آئیے جانیں اس کی حقیقت۔ زندگی اور آخرت کی سچی کامیابی کے لیے حاصل کیجئے دینی معلومات ہر قسم کی، روشنی علم کی، مبارک کاپڑی کے ساتھ ہر پی بدھ اور جمعہ شام 4:30 اور دوبارہ صبح 5:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ سب طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے، بڑا مہربان نہایت رحم والا، انصاف کے دن کا حاکم ہے۔ قوموں کے عروج و زوال کا پیمانہ ہے قرآن۔ اے پروردگار، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ انسان کو انسان بنانا ہے مقصود قرآن۔ ہم کو سیدھے رستے چلا، ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا، نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا، اور نہ گمراہوں کے گمراہوں۔ عالم دنیا، عالم برزخ، عالم آخرت، ان تینوں مراحل میں کامیابی سے ہمکنار کرنے والا ہے قرآن۔ الف لام میم۔ قرآن سے تعلق کیسے قائم کریں، یہ جاننے کے لیے دیکھیے ہمارا پروگرام فیضان کتاب و سنت، صرف پیس ٹی وی اردو پر۔ حاصل کیجئے وہ تعلیم جو انسانیت کے لیے ہے باعث ہدایت۔ فیضان کتاب و سنت ہر بدھ رات 7:30 اور دوبارہ صبح 10:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ تو مسلمان ہے تو اٹھ، خود کو نمازی کر لے، اپنے کردار سے اللہ کو راضی کر لے۔ عمل کیا جائے، نماز کو اہمیت دی جائے، زکات ادا کیا جائے، روزے رکھے جائیں، اللہ نے مال دیا حج کے لیے جایا جائے، پاک سے غیبت چغل خوری سے دور رہیں، پڑوسیوں کے حقوق ادا کریں، والدین کے حقوق ادا کریں، ساتھ سے سود نہ کھائیں، زنا نہ کریں، ناپ تول میں کمی نہ کریں، اپنے ہر عمل سے، عبادتوں کے اہتمام سے۔ جو رسول اللہ کی اطاعت کرتا ہے، حقیقی معنوں میں وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کی بات مانتا ہے۔ شیخ ثناء اللہ مدنی بتائیں گے عمل وہ جو ضروری ہے۔ ایسا ہی عمل سب سے اہم چیز ہے۔ آج ہم اور آپ صحیح فضیلت سے لاعلم ہیں۔ بنائیے کامیاب اپنا مستقبل و حال۔ فضائل اعمال ہر پیر شام 6:30 اور دوبارہ صبح 9:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، ہم اپنی بات وہیں سے شروع کر رہے ہیں جہاں وقت پر جانے سے پہلے چھوڑی تھی۔ پروفیسر صاحب ہمیں بڑی تفصیل کے ساتھ فائدے کی باتیں سمجھا رہے تھے۔ میں جناب مولانا یونس بٹ صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ بتائیں، یہ لعنت کرنا، یہ گالی گلوچ، یہ تو ہے ہی ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی مولانا ہوتا ہے کہ ہم بازار میں جا رہے ہوں تو دھیان چونکہ ہوتا ہے ونڈوز پر جن میں کوئی چیزیں لگی ہوئی ہیں، مارکیٹ میں ہیں، اچھا کسی اور کا بھی دھیان کسی اور طرح ہوتا ہے، تو نادانستگی میں، یعنی اپنے اپنے دھیان کی وجہ سے کسی کے ساتھ کندھا لگ جاتا ہے یا کسی کے ساتھ جا کے آدمی ٹکرا جاتا ہے، تو ایسے میں بعض لوگ ہوتے ہیں جو آپے سے باہر نکل جاتے ہیں، جو اپنے آپ میں نہیں رہتے، وہ شروع ہو جاتے ہیں۔ یا ہم دیکھتے ہیں کہ بازار میں راستہ جاتے ہوئے روڈ پر بلاکنگ ہو گئی ہے، کسی وجہ سے رش لگا ہوا ہے راستہ، تو ایسے میں بھی شروع ہو جاتے ہیں۔ وہاں تو ہے فرد ہمارے سامنے جس کے ساتھ ٹکرو، اور یہاں کوئی فرد بھی سامنے نہیں، گالی گلوچ شروع کر دیتے ہیں، کبھی حکومت کا نام لے کر، کبھی کسی کا نام لے کر، کبھی کسی کا نام۔ بلکہ بعض ایسے کم نصیب بھی ہیں کہ خود محنت نہیں کرتے، اپنی قسمت کے اوپر پھٹکار ڈالتے رہتے ہیں، اپنے آپ کو گالیاں دیتے ہیں۔ اس حوالے سے ذرا نا اختصار اور تفصیل مد نظر رکھتے ہوئے۔ انسان کا ایک مزاج بن گیا ہے کہ غلطی اپنی ہوتی ہے لیکن اس کا الزام کسی اور کو دے دیتا ہے،
اپنی غلطی نہیں مانتا کہ یہ غلطی مجھ سے ہوئی ہے چلو، لیکن ضرور کسی اور پہ ڈال دے گا. اگر کوئی اور نظر نامی ہے تو یہ شیطان پہ یا رب پہ کہ رب نے ایسا چاہا تھا، یہ شیطان نے ایسا کیا ہے. نہیں، اپنی غلطی بھی کسی اور پہ ڈالتا ہے، کوئی نہ ملے، کوئی انسان نہ ملے تو کہتا ہے شیطان نے ایسا کیا، کبھی کہتا ہے رب نے ایسا چاہا ہوگا ایسا ہو گیا. تو یہ چیزیں غلط ہیں. ایسا نہیں انسان اپنی غلطی سوچے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، نقصان مجھ سے ہوا ہے، بس ٹھیک ہے اپنی غلطی کو مانتے ہوئے اللہ سے معافی مانگے، آئندہ وہ کام نہ کریں. لیکن ایسا ہم کرتے نہیں ہیں. رات چلتے ہوئے کوئی اگر کوئی ہماری گاڑی کے سامنے کوئی غلطی سے آ گیا ہے، اس سے ٹکرا گیا، غلطی ماری تھی، وہ ٹکرا گیا ہے کہ اس نے ہمارا راستہ روک لیا ہے، تو زبان پہ گالی آئے گی، اسے چار سنا کے پھر کہیں گے تم نظر نہیں آتا، دیکھتے کیوں نہیں. تو گویا کسی کی غلطی بھی ہو، غصے کا اظہار بھی کرنا ہے نا، تو اسے کہو تجھے اللہ ہدایت، اللہ یہدیک. یہ طریقہ آج بھی عربوں کا ہے کہ جب بھی کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے نا تو یہ کہتے اللہ یہدیک، ہداک اللہ، تجھے اللہ ہدایت دے، تجھے اللہ تعالیٰ رہنمائی کرے. تو ابھی ہم غصے کا اظہار بھی ہو گیا ہے اور دعا بھی دے دی ہے، لیکن زبان لان تان سے محفوظ رہی ہے، زبان گندی نہیں ہوئی ہے. تو غصے کا اظہار بھی کر دیا لیکن دعا دینے کے ساتھ. اگر ہم یہ انداز اختیار کر لیں کہ اگر ایسی کوئی بات نوبت آ بھی جائے غصے کے اظہار کی، تو زبان پہ لان تان کے الفاظ نہ ہوں بلکہ اس کی ہدایت کے الفاظ ہوں. لان تان کا معنی یہی ہے کہ یہ شخص یہ جو بھی ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو جائے، اس پہ لعنت ہو، یعنی اللہ کی رحمت نہیں بلکہ اللہ کا عذاب اس پہ نازل ہو. تو یہ بد دعا دینا کس کے لیے؟ جو اپنا بھائی ہے، ہمارے انسان ہے، ہمارے باپ آدم کی اولاد میں سے ہے. تو یہ انداز ہمیں اختیار نہیں کرنا چاہیے. اگر ہماری بیوی ہے یا کوئی محبوب ہستی ہے، اس سے ایسی غلطی ہو جائے، دل میں محبت ہے، ہم وہاں توجہ کریں گے، اس کی غلطی کو اپنے سے لے لیں گے، تو اس سے غلطی مجھ سے غلطی مجھ سے ہوئی ہے، محبوب ہستی ہے. سب آدمی یہ سوچ لینا کہ اس کی جگہ میں ہوتا تو کیا ہوتا، صرف اتنا سوچ لینا تو جھگڑے جو ہے نا 95% سے زیادہ کم ہو جائے، بات بن جاتی ہے کہ چلو یہ اس سے غلطی ہوئی، اگر مجھ سے ہوتا مجھے گالی دیتا تو پھر میں کیا کہتا اسے، میرے دل پر کیا بیت تھی. یہ سوچ کے زبان بند کر لیں گے، نہیں وہ بھی انسان ہے، غلطی ہوگی ہے تو کوئی بات نہیں ہے، اس سے کہیں کوئی بات نہیں. یہ دل جیت لے گا یہ بات کہہ کے، غلطی ہوئی ہے وہ غلطی مانے نہ مانے، یہ کہہ دے کوئی بات نہیں آپ بے فکر ہو جائیں. اس جملے نے اس کا دل جیت لیا ہے، لیکن اگر گالی دیں گے تو اس کا دل جیتیں گے نہیں بلکہ دل میں نفرت پیدا کروا لیں گے. اس لیے ہمیں یہ انداز ایسا اختیار کرنا چاہیے کہ ہماری محبت بڑھے، محبت کا اظہار ہو، پیار الفت کا اظہار ہو، نہ کہ نفرت ابوز کا اظہار. جی مولانا، میں عرض کرنا چاہتا تھا یہاں ایک ہمارے معاشرے میں اسی حوالے سے بڑی خطرناک رجحان ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے تو یہ بات فرمائی ہے سباب المومن فسق، کہ گالی دینا فسق ہے. اب ہمارے ماحول میں کیا ہے، ماں باپ دیاں گالاں تے کہو دیاں نالاں، دیکھیے نا یہ بالکل کر رہے ہیں، یہ بالکل اس کا مذاق اڑایا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرماتے ہیں گالی دینا فسق ہے، ہم کہتے ہیں ماں باپ گالی دیں تو اس سے فائدہ ہوتا ہے، اس سے فائدہ ہوتا ہے معاذ اللہ ثم استغفر. بلکہ اس سے بھی آگے کہ جی یہ بابا جی یہ بزرگ انہوں نے ستاؤ، یہ جتنی گالی دیں گے اتنا ہی فائدہ ہوگا. انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی جہالت کی بھی کوئی انتہا ہے کہ جس کو ہم بابا کہتے ہیں، بزرگ سمجھتے ہیں، اسے گالیاں سننے کے لیے ہم اس کو تنگ کرتے ہیں، جس کے بارے میں بات ہے تنگ کرتے ہیں اچھا ایک اور ہوتا تھا مولانا کہ راستے میں چلتے ہوئے لوگوں پہ پانی ڈالنا. ہاں پانی کیوں، کہ یہ گالیاں نکالیں گے تو بارش برسے گی. جہالت ہے نا یہ. یہ سارے ہماری مصیبت یہی ہے کہ دین سے دوری، دین سے بے خبری. اب گالی دینا تو فسق ہے، لیکن اب یہ حضرت صاحب گالیاں دے رہے ہیں تو یہ گالیاں بھی دے رہے ہیں اور یہ بزرگ بھی، فسق کا ارتقا بھی کر رہے ہیں اور ہم ان کو بزرگ بھی مان رہے ہیں. والدین گالی دیتے ہیں اولاد کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا، آپ نے فرمایا کہ اپنی اولاد کو یا اپنے اموال کو گالی نہ دو. معلوم نہیں کہ جس وقت تم گالی دو وہ قبولیت کا وقت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گالی دیتے ہیں یا بد دعا کرتے ہیں. ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تین آدمیوں کی دعا جو ہے نا وہ اللہ قبول فرماتے ہیں، ایک مظلوم کی، حتیٰ کہ ایک روایت میں ہے کہ مظلوم کی دعا ولو کانا کافرن، اگرچہ وہ کافر کیوں نہیں. اسی طرح دوسرا مسافر کی دعا بھی اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں، اور تیسرا والد کی دعا اپنی اولاد کے لیے. اب یہ اولاد کو گالیاں دینا شروع کر دے، اس پر لانتے بھیجنا شروع کر دے،
ممکن ہے کہ وہ استجابت کا وقت ہو اور وہ اولاد کے حق میں اس کی کی ہوئی بد دعائیں وہ اولاد کا بیڑا غرق کر دیں, ایسا ہو جاتا ہے, اس کا مستقبل بالکل برباد کر دیں. ہوتا ہے حضرت. اس لیے والدین کو اس بارے میں احتیاط کرنا چاہیے کہ وہ اپنے اولاد کو, اپنے مال کو یا اپنی کسی چیز کو اس طرح کی گالی نہ دے, کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر اپنا ہی گھر برباد ہوتا ہو. اسی طرح یہ گالی دینے کا مسئلہ بڑا نازک ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے, لا تسب الاموات فتوذوا بالاحیاء, کہ جو فوت ہو چکے ہیں ان کو بھی گالی نہ دو. ان کو گالی دینے سے تم زندہ جو ان کے ورثہ ہیں ان کو تکلیف پہنچتی. نہیں بلکہ ورثہ بعض کا تو ہوتا ہے جی, ہاں جائیداد میں خود لڑتے رہتے ہیں, صحیح طور پہ ایک دوسرے کے تقسیم نہیں کرتے, نہ کسی کا حصہ دیتے ہیں, اور جس کو حصہ نہیں ملتا پھر وہ اپنے باپ کو گالی دینے شروع کر دیتا ہے, بلکہ اپنے بڑوں کو گالی دینے شروع. علی صحابہ میں حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا, مجھے نام بھول گیا, اس صحابیہ کا جو ابو لہب کی بیٹی تھی, وہ مسلمان ہو گئی تھی, اور اسی طرح کسی مجلس میں کسی نے کہا ابو لہب دی بیٹی, ابو لہب دی بیٹی ہے جڑ جنمی ہے, تو اس نے یہ شکایت کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ یہ جی میرے باپ کا نام لے کے مجھے متون کرتے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے اس وقت ہی منع فرمایا. اب دیکھیے وہ جہنمی ہے نامزد طور پر, اللہ کے نبی کا پہلا دشمن, پہلا دشمن ہے, اور نام وہ جس کا نام لے کر اللہ تعالیٰ نے مذمت کی, قرآن پاک میں پوری ایک سورت نازل کی, اس موقع پر بھی نبی علیہ السلام نے فرمایا نا وہ تو اپنے انجام کو پہنچ چکے ہیں, اب ان کی وجہ سے ان کو تم جو متون کرتے ہو, ان کے بارے میں بدبانی کرتے ہو, میں تم کو اس سے روکتا ہوں. لا تسب الاموات, مردوں کی وجہ سے, موتا کی وجہ سے ان کو گالی مت دو. اسلام تو اس بارے میں اتنا حساس ہے. بات یہ ہے, آپ بڑی بہت اچھی بات ہو رہی ہے. مومن تو خیر ہے سراپا, اس سے دوسروں کو, وہ انسان ہوں دوسرے جاندار ہوں, خیر ہی حاصل ہونی چاہیے اور ہوتی ہے. یہ راستے کی بات کر رہے تھے آپ, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرما دیا کہ آپ راستوں میں بیٹھیں ہی نہیں, اور اگر کسی نے بیٹھنا ہے تو پھر راستے میں بیٹھنے کا حق ادا کرے. جی جی. اور حق کیا ہے؟ سب سے پہلی بات اماتت الاذی عن الطریق. کوئی خراب چیز پڑی ہوئی ہے, کوئی تکلیف دہ چیز پڑی ہوئی ہے, کوئی کانٹا پڑا ہوا ہے, تو اس کو ہٹا کے بیٹھنا ہے. مومن تو خیر پھیلاتا ہے, اور کجا یہ کہ وہ راستے میں بیٹھ کے لوگوں کا مذاق اڑایا جائے, گزرتے ہوں کا ان پر آوازیں کسے جائیں. پروفیسر, اسی ضمن میں آپ نے راستوں کی بات کی, راستوں کے حق کی, تو ایک بات آپ کے ذریعے سے میں ناظرین تک پہنچوانا چاہتا ہوں. مجھے یہ بتائیں, کیا راستے میں نماز پڑھنے کی اجازت ہے؟ کل اگر وہ راستہ رک رہا ہے تو نہیں ہے. راستہ بند, جس کی وجہ سے راستہ بند ہو جائے اس نماز کی بھی اجازت نہیں. کوئی ایسا طریقہ اختیار کرنا کہ جس سے لوگوں کا جو راستہ, چلنے والا راستہ ہے, بند ہو جائے, ان کو تکلیف ہو, تو یہ اذیت ہے اور یہ اسلام میں جائز نہیں ہے. اور ویسے بھی کسی بھی ملکی قانون میں بھی یہ درست نہیں ہے, لیکن ہمارے یہاں مصیبت یہ ہے کہ کسی بڑے افسر نے گزرنا ہو تو پروٹوکول کے طریقے یہ ایک اور صورت بند کر دیتے ہیں. پروٹوکول کے نام پہ راستے بند کر دیتے ہیں. کوئی مریض ہوتے ہیں بےچارے, دل کے مریض ہوتے ہیں, ہارٹ اٹیک ہوا ہوتا ہے, زچگی کے مسائل آتے ہیں, ایسے بہت سے واقعات ہوئے ہیں, اور سڑکوں میں بچے پیدا ہو جاتے ہیں, موتیں واقع ہو جاتی ہیں. یہ لوگ جن کے لیے یہ سب پروٹوکول وغیرہ ہوتا ہے, ان کے اگر اعمال درست ہوں, ایسے کام ہوں جن سے لوگ محبت کریں, تو ضرورت ہی نہ ہو اس کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ ایک شخص قاصد آیا ملنے کے لیے اور وہ مدینہ چلا گیا, انہوں نے کہا کہ جی موجود نہیں ہے, راستے میں انتظار کر رہے ہیں کسی قاصد کا, اور واپس جا کے دیکھا تو ایک شخص تھا کوڑا سر کے نیچے رکھا ہوا اپنا اور ریت پہ سو رہا ہے. تو اس نے کھڑے ہو کے کہا کہ عمر تم نے عدل کیا اس لیے مامون ہے, اور لو ہمارے حکموں نے ظلم کیا ہے اس لیے ان کو اپنی جان کا خوف لاحق رہتا ہے. تو اچھے کام کریں, لوگوں سے گھل مل کے رہیں, محبت کریں, فائدہ پہنچائیں, نفرتوں کو بند کریں, ہر کوئی امن میں رہے گا, عزت بھی محفوظ رہے گی, آسانیاں بھی ملیں گی, کسی کو رکاوٹ بھی نہیں پیدا ہوگی. اور مومن خیر ہی پھیلاتا ہے. یہ پھول ہے, اللہ نے اس کو پیدا کیا, اس کا کام ہے کچھ بھی ہو, جہاں بھی وہ کھل جائے, جیسے بھی حالات ہو, وہ خوشبو دے گا اور گندگی بدبو دے گی, تو مومن تو گندگی نہیں ہو سکتا. ناظرین کرام, بات ابھی جاری ہے, بات ابھی مکمل نہیں ہوئی. آج کی ہماری اس نشست کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اجازت دیجئے, اگلی نشست میں انشاءاللہ العزیز ملاقات ہوگی, اور ہمارے یہی بزرگ ہماری خوب رہنمائی فرمائیں گے, ہمیں فائدے کی باتیں بتائیں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
Oh!